أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، اس کے برعکس وہ لوگ جو ایمان لائے اور جنہوں نے نیک عمل کیے، لهم جنات تجري من تحت الانہار، ان کے لئے وہ باغات ہوں گے کہ جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی. ذالک الفوز الكبير، وہ ہے اصل بڑی کامیابی. ان بطش ربک لشدید، یقیناً تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے. وہ حلیم ہے، رسی دراز کرتا ہے. وہ رسی دراز کرنے کا تذکرہ اگلی صورت میں آئے گا، لیکن یہ کہ جب پکڑتا ہے تو ان بطش ربک لشدید. انہو ہوا یبدئ ویعید، وہی ہے جو پہلی مرتبہ پیدا کرتا ہے، وہی اعادہ کرے گا. جب پہلے بنایا وہ بعد میں تو نہیں بنائے گا. وہو الغفور الودود، وہ بخشنے والا بھی ہے، محبت کرنے والا ہے. ذو العرش المجید، بڑے عرش والا ہے، بڑی شان والا ہے. فعال لما یرید، جو ارادہ کر لے کر گزرنے والا ہے، اس کے ارادے کے آگے کوئی رکاوٹ نہیں ڈال سکتا. حل اتاک حدیث الجنود، کیا تمہیں نہیں پہنچ چکی ہیں خبریں لشکروں کی؟ فرعون و سمود، فرعون کے لشکر، قوم سمود کے لشکر. بل الذین کفروا فی تکذیب، لیکن یہ کافر جو ہیں یہ تکذیب ہی کرتے رہیں گے، جھٹلاتے ہی رہیں گے. واللہ من ورائہم محیط، جبکہ اللہ نے ان کا احاطہ کیا ہوا ہے، اللہ ان کو گھیرے میں لیے ہوئے ہیں. بل ہو قرآن مجید فی لوح محفوظ، یہ تو قرآن مجید ہے، بہت بزرگ اور بہت باعزت قرآن، جو ہے لوح محفوظ میں، اصل وہاں ہے. اب یہ تیسری مرتبہ پھر آ گیا. کتاب مکنون، سورہ واقعہ میں، انہ فی ام الکتاب لدینا لعلی حکیم. بل ہو قرآن مجید فی لوح محفوظ فی صحف مکرمت مرفوعت مطہرت بعیدی سفرت کرام بررہ. چار مقامات ہیں جس میں بتایا گیا اصل قرآن وہاں ہے.